अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। हमने सबक नंबर 10 का आगाज किया हुआ है, तो उम्मीद करता हूँ कि आपने उस सबक के अच्छे अंदाज में मशक की होगी, अच्छे अंदाज में पढ़ा भी होगा और आपने वो तमाम गलतियां जो मैंने मेंशन करवाई थी तो आपने वो भी अच्छे अंदाज में अपनी गलतियों को दुरुस्त करने की कोशिश की होगी। तो आज हम सबक नंबर पार्ट 2 में मौजूद है, सबक नंबर 10 के। तो इसका अच्छे अंदाज में आपने पढ़ना है। हिज्जे करने तो आपने सीख लिए हुए हैं, तो इंशाअल्लाह करीम मैं कोशिश ये करूँगा कि आपके लिए ये जो वीडियो है इसमें हम रवां पढ़ाएंगे और जो गलतियां हैं बिलखसूस उनको मेंशन करने की कोशिश करूंगा। आइए मिलके इसका सबक का आगाज करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गफूरन, तो इस ये लफ्ज है, इसमें देखें गफूरन, हरकत, हरूफ मद्दा और तनवीन, ये तीन चीजें शामिल हैं। और इसके अलावा गई जो है इसमें हरफ है मुस्ताली, इसको हमने पूर पढ़ना है और बाकी को हरूफ को बारीक। और रा पे दो जबर आ रहे हैं तो इसको भी हमने पूरी पढ़ना है। गफूरन गफूरन। तो इसी तरह इसके हिज्जे आपने रवा पढ़ना है और इसके हिज्जे उसी अंदाज में कर लेने हैं, अलग अलग हरूफ के, जिस तरह हमने आपको बताया। आगे है दाऊदा। तो इसमें देखें आप सबसे पहले जो है हरूफ मद्दा है, दाल अलिफ जबर दा, अलिफ मद्दा आ गया। आगे है वाव के ऊपर खड़ी जबर। तो हरूफ खड़ी हरकत जो है ये भी हरूफ मद्दा के कायम काम है, इनको भी एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ना है। दाऊ। आगे दाल जबर दा, तो दाल के ऊपर हरकत है, तो हमने पढ़ा हुआ है कि हरकत को खींचते नहीं है। तो इसमें बहुत ज्यादा गलती अक्सर में सबक सुनाने वाले इस तरह सुना देते हैं दाऊदा। वजह क्या बनती है कि वो शुरू से एक उनका लहजा बन गया कि खड़ी हरूफ मद्दा आ गया शुरू पे, तो हमने इसको खींच के पढ़ना है, फिर खड़ी हरकत है। तो जब ये दोनों लफ्ज जो है, हरफ जो है, ये खड़ी हरकत खींच के पढ़ रहे हैं, हरूफ मद्दा को खींच के पढ़े, तो आखिर में जब हरकत है तो हरकत को भी खींच के पढ़ देते हैं। कैसे पढ़ते हैं? दाऊदा। तो ये लफ्ज गलत है, आपने इस तरह नहीं पढ़ना, आपने इसको पढ़ना है दाऊदा, हरकत को बगैर खींचे आपने पढ़ना है। आगे खौफी, तो ये बहुत लीन है, हरूफ मद्दा नहीं है, इसको आपने खौफी नहीं पढ़ना, बगैर खींचे पढ़ना है हरूफ लीन को। खौफी यौमी कीला हीला रुसुलिही रसूलिही। तो यहाँ पे भी इसी बात का आपने ध्यान रखना है कि जहाँ पर हरूफ मद्दा और हरूफ मद्दा के फौरी बाद हरकत है या हरकत है और उसके बाद हरूफ मद्दा आ रहा है, तो बाद हरकत को खींच दिया जाता है कि बाद में हरूफ मद्दा है, तो हरूफ मद्दा को खींचते नहीं है। इसी तरह या हरूफ मद्दा को खींच के पढ़ रहे थे और उसके बाद हरकत आ गई, हरकत को खींचना नहीं था, तो एक रवानगी के साथ पढ़ रहे होते हैं हरूफ मद्दा को खींच के, और आखिरी हरफ जो है वो हरकत वाला होता है तो उसको खींच के पढ़ दिया जाता है। तो यहाँ पर है रसूलिही, पीछे रुसुलिही, तो यानी कि वहां पे तीन हरकत ही हैं, वहां पे रा पेश रू, सीन पेश सु, रुसु लाम से ली, रुसुली हा खड़ा से ली, रुसुलिही, और यहाँ पे रसूलिही। तो यहाँ पे आपने फर्क करना है, ये दो लफ्ज आपस में ऐसे हैं, मिलते जुलते हैं। यहाँ पे हरकत को खींच दिया जाता है और जो लफ्ज जिसमें हरूफ मद्दा को खींच के पढ़ना है वहां पे नहीं खींचते, वहां पे रसूली की तरह पढ़ दिया जाता है और रसूली में रसूली की तरह पढ़ दिया जाता है। आगे इलैहि अलैहि, तो ये दो लफ्ज भी एक दूसरे के मिलते जुलते हैं। इलैहि अलैहि, पहले दो नंबर पे इनमें दो चीजें कि हमजा के साथ एक शुरू हो रहा है, दूसरा आइन के साथ, तो हमजा और आइन का भी फर्क करना है। और फिर एक के नीचे जेर है, दूसरे के ऊपर जबर है, तो इसको आप खास ख्याल रखना है, दोनों को अलैहि या इलैहि या अलैहि इस तरह या इलैहि
اس طرح پڑھ دیا جاتا ہے. تو یہ تمام لفظ جس طرح میں نے پڑھے ابھی یہ غلط ہے. درست تلفظ اس کا یہ ہے الیہ. حمزہ اور عین کا فرق، زیر اور زبر کا فرق. یہ بھی بہت اہم غلطی ہے کہ اکثر جو ہے سبق سنانے والے بچے ہوں یا بڑے ہوں جنہوں نے تجوید نہیں پڑھی ہوئی وہ اس کو اسی طرح غلط طریقے سے پڑھ دیتے ہیں. زبر اور زیر کو اکٹھا کر دیتے ہیں یا حمزہ اور عین کو اکٹھا کر دیتے ہیں. تو اس کا خاص خیال رکھنا ہے کہ ان کو اکٹھے نہیں کرنا. اگر صوابن مآبن حرکت اور کھڑی حرکات یا حروف مدہ جیسا جو طریقہ بتا دیا گیا ایک دفعہ اس کے مطابق پڑھیں گے تو انشاءاللہ الکریم یہ تمام سبق نمبر 10 درست ہو جائے گا. تو قرآن پاک کے جو بنیادی الفاظ ہیں وہ آپ کے درست ہو جائیں گے. بہت زیادہ اس کے اندر درستگی آنے والی ہے ان قواعد کو درست پڑھنے کے ساتھ. ان کو قواعد کے مطابق قرآن پاک کو پڑھیں گے تو بہت زیادہ غلطیاں ختم ہو جائیں گی. اگر صلاۃً زکاۃً رسول محفوظ مقامہ فداؤہ لوح حول. تو دیکھیں الفاظ کے ہیر پھیر کے ساتھ آگے پیچھے کرنے کے ساتھ بھی کچھ الفاظ ہوتے ہیں جیسے لوح حول. تو اس کو میں بھی اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ جو لفظ پہلے آ رہے ہیں اس کو ہم نے پہلے پڑھنا ہے، جو بعد میں آ رہے ہیں اس کو ہم نے بعد میں پڑھنا ہے. لفظ کو اپنی ہی جگہ پر رہنے دینا تب ہمارے لفظ جو ہیں درست ہوں گے. اگر دین بشیر قومی ہدینا کچھ اس کو بولے ہدینا کیونکہ آپ پیچھے حروف لین ہے اس سے پہلے حرکت ہے. حرکت اور حروف لین کو پڑھ رہے ہیں بغیر کھینچے تو آخر پہ نون الف زبر نا حروف مدہ آ گیا ہے. تو اس کو حروف مدہ کو بھی بغیر کھینچے بغیر پڑھ دیا جاتا ہے. تو اس کو کھینچ کے پڑھنا ہے. اس کو حرکت کی طرف آگا ہدینا تو ہدینا غلط ہے. ہدینا بیننا آخر پہ حروف مدہ آ رہے ہیں، شروع میں حروف لین اور حرکات آ رہے ہیں. تو حرکات کا جب ایک لہجہ بنا ہوتا ہے تو اسی طرح جیسے پیچھے سے پڑھتے آ رہے ہیں ویسے سے بار بار پڑھ دیا جاتا ہے، لیکن یہ غلط ہے. آپ نے درست انداز میں پڑھنا ہے اور حروف مدہ کو کھینچ کے پڑھنا ہے. بیننا زاہدین تو یہاں پہ حروف مدہ پہلے آ گیا اور حرکت بعد میں آ گیا تو کچھ پڑھ دیں گے زاہدین. تو یہ لفظ غلط ہے. درست لفظ ہے زاہدین راکعون عیسیٰ موسیٰ صدور. اس بات کا بھی خاص خیال رکھنا ہے کہ حروف مدہ اور کھڑی حرکات کو کھینچ کے پڑھنا ہے. حرکت کو بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہنوں میں یہ بات بیٹھ جائے کہ جو قاعدہ ایک دفعہ بتا دیا گیا ہے ہم نے قرآن پاک کو اسی انداز میں پڑھنا ہے. اگر آوا قولن قومن میقاتن منیرن شیئن ہارون. تو مدنی قاعدہ جو ہے اس کی بنیاد بڑے اچھے انداز میں بنائی گئی ہے کہ تمام الفاظ جو ملتے جلتے ہیں ان کو اکٹھا لکھا گیا ہے. اور اسی طرح یہ دیکھیں حرکات پہلے آ رہی ہے پھر حروف مدہ آ رہے ہیں یا حروف مدہ بعض اوقات پہلے آ رہے ہیں اور حرکت بعد میں آ رہی ہے. تو ان میں جو تمام غلطیاں پڑھتے ہوئے ہونی تھی وہ یہاں پہ الفاظ درست کر لیے گئے ہیں یہاں پہ. تو یہ لفظ جس کے درست ہو جائیں گے انشاءاللہ اس کو 80% تقریباً قرآن پاک پڑھنا آ جائے. تو لہٰذا ان الفاظ کو درست کر لیں باقی الفاظ جو ہے خود بخود درست ہوتے جائیں گے. ہارون سلیمان شہود قعود ودود. تو آپ نے دیکھا کہ اس سبق میں ہم نے رما پڑھا ہے اور ساتھ میں ہونے والی تمام غلطیاں جو ہیں جہاں تک مجھ سے ممکن ہوا میں نے جو سنی ہے اکثر بچوں سے یا بڑوں سے جب سبق سنا جاتا ہے اور وہ جو غلطیاں کرتے ہیں تو ان سب کو غلطیوں کو آپ سامنے مینشن کر دیا گیا ہے کہ یہ غلطیاں ہوتی ہیں. تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جب آپ سبق پڑھ رہے ہوں گے جب مشق کر رہے ہوں گے جب ویڈیو کو دیکھ رہے ہوں گے تو توجہ کے ساتھ ایک ویڈیو دیکھنی ہے. دوسرے نمبر پہ مشق خوب کرنی ہے. دیکھیں آپ ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور ویڈیو دیکھنے کے ساتھ آپ کہیں گے کہ ہم قرآن پڑھنا سیکھ رہے ہیں. ایسے کبھی بھی ممکن نہیں ہے جب تک آپ مشق نہیں کریں گے.
یہ جو قرآن پاک ہے اس کا تعلق پڑھنے کے ساتھ ہے. پڑھیں گے تو درست ہوگا, سن لیں گے تو درست نہیں ہوگا. آپ نے پہلے کتنے اچھے اچھے قاری بھی سنے ہوں گے, محفل میں جاتے ہوں گے جہاں پر قرات کے ساتھ ترتیل کے ساتھ تلاوت کی جاتی ہے, لیکن ہمارا لہجہ ایسا کیوں نہیں بنتا؟ کیوں نہیں بنتا؟ اس لیے کہ ہم ان کے مطابق مشق نہیں کرتے. ہم قرآن پاک کو پڑھتے نہیں ہیں, صرف سن لیتے ہیں. سننے سے قرآن پاک درست نہیں ہونے والا, بلکہ قرآن پاک پڑھنے کے ساتھ ہی درست ہوگا. تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کی یہ ویڈیو بھی بہت اچھی لگی ہے. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لائک, سبسکرائب, شیئر بھی کر دیں تاکہ آپ بھی فائدہ اٹھائیں. آپ کے سبسکرائب اور شیئر کرنے کی وجہ سے دوسرے لوگ بھی فائدہ اٹھائیں. والسلام.